السلام علیکم میرے اسلامی دنیا چینل کے ناظرین و سامعین، آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں اللہ تعالیٰ کے اور صفاتی نام کو خاص جو ہیں وہ بیان کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام القابضہ کے ارد کے کیا کیا فوائد ہیں۔ تو جو اس کا سب سے بڑا اور اہم فائدہ ہے کہ اگر آپ نے اپنے دشمن پر فتح حاصل کرنی ہے تو اس کا ارد کیا کریں، جو اس اسم کو ہر روز 30 بار پڑھے گا انشاءاللہ دشمن پر فتح نصیب ہوگی اسے۔ جو کوئی اسے 40 دن تک ہر روز 4 یا 40 نوالوں پر لکھ کر کھا لیا کرے گا وہ بھوک اور قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گا، اور اسی طرح وہ درد وغیرہ کی تکلیف سے بھی محفوظ رہے گا انشاءاللہ۔ جو کوئی اس اسم کو آدھی رات کے وقت پڑھا کرے دشمن اس کا مقہور ہوگا۔ بعض علماء کہتے ہیں القابض کو الباسط کے ساتھ، المزمل المزل کو المعید کے ساتھ، الموحید کو المقدم کے ساتھ، المانع کو المعز کے ساتھ، اور الزاری کو النافی کے ساتھ ملا کر ذکر کرنا زیادہ مناسب ہے، اور ان میں سے ہر پہلے اسم مثلا المزل کو دوسرے اسم مثلا المعز کے ساتھ ملا کر پڑھنا مناسب نہیں۔ تو کیسی لگی ہماری آج کی ویڈیو کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، ویڈیو کو لائک کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور ابھی تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل مت بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔